آمپن سودرس ناوچس لمان کت بوز دے میون مت دیدار آمین ٹاکن پون زن شہمان دل چھم برمان گھر گھ دل چھم برمان گھر گھ یہ تھی للدید جنہوں نے یہ لال واکھ جو ان کی کویتاؤں کو ہم کہتے ہیں تیری شتابدی میں کہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہمارا شریر ہے میرا شریر ہے اسے میں ایک کچے دھاگے سے اس پار لے جانے کی کوشش کر رہی ہوں, اس مولا سے اس بھگوان سے ملنے کی کوشش کر رہی ہوں. مشکل ہے, بہت مشکل ہے, کیونکہ اس کی مدد کے بنا یہ کام کرنا تو کچھ ایسا ہے جیسے کہ آپ جو کچی مٹی ہے اس کے برتنوں میں آپ پانی اگر رکھنا چاہیں تو پانی نکلے گا کیونکہ مٹی تو ٹوٹے گی. تو مشکل ہے پر میں کوشش کر رہی ہوں کیونکہ ایک شدت سے مجھے اس پار جانا ہے, ایک طلب ہے اس پار جانے کی. دل چھم برمان گھر گھ تو للدید کی بات چلی ابھی تو ایک عجیب سی بات ہے کہ کشمیر میں اور بھی کافی پوئٹسز ہوئی ہیں جیسے کہ ارنیمال ہوئی ہیں, حبہ خاتون جسے کافی لوگ جانتے ہیں, لیکن للدید آج بھی آپ کو ہر کشمیری کے گھر میں دکھیں گی یا سننے کو ملیں گی. اگر آپ کسی کے گھر جائیں, چھوٹی سی بات ہے کہ آپ کسی گھر گئے کشمیری کے گھر گئے اور آپ نے ایسا کہہ دیا یا کسی اور نے کہہ دیا کہ بھائی میرے کھانے میں ہمیشہ نمک زیادہ ہی ہوتا ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے, تو ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو للدید کوٹ کرے اور بولے کہ جیسے اس ایگزامپل میں وہ ایسا کہہ سکتے ہیں کہ کٹھ مرتن یا ہونڈ لال نیلوٹ سیل نزا. تو اس کا ارتھ ایسا ہے کہ چاہے بڑا شیپ مرے یا چھوٹا شیپ مرے آپ کے حصے میں کھانے میں پتھر ہی آنے والے ہیں, آپ کے دن نہیں بدلنے والے. تو اتنی جو چینجز ہو رہی ہیں کشمیر میں آپ سب دیکھ رہے ہیں, لوگوں کی ہر انسان کو الگ الگ دیش چاہیے, الگ الگ چیزیں چاہیے کشمیر میں, لیکن ایک چیز مجھے لگتی ہے کہ ہر کشمیری کو للدید ضرور چاہیے. ان میں رچی بسی ہیں وہ, ان کے اندر ان کو پتہ بھی نہیں ہے شاید, پر للدید ہر ایک میں رچی بسی ہیں. تو اس کے کیا کارن ہو سکتے ہیں, مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگی ایک جو ان کی شخصیت ہے اور ان کا جو لکھا ہوا ہے, مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا کہ ایسی کیا بات ہے کہ للدید آج تک زندہ ہے. تو واز اٹ ہر پرسنالٹی جو ان کی شخصیت تھی کہ وہ ایک دم بے باک تھی, نروستر ہو کے گھومتی تھی اور جو سہتی تھیں وہ کہتی تھیں, یہ وہ تھا, یا پھر یہ کہ جو انہوں نے لکھا ہے وہ آج بھی اتنا ریلیونٹ ہے کہ اگر آپ ان کا کچھ بھی اٹھا کے پڑھ لیں تو آپ کو لگے گا ڈیڈ یو سے 13th century, یہ تو لگتا ہے آج کل کی بات ہے, اور صرف کشمیر کی نہیں آپ دنیا میں کہیں بھی بہت ہی وہ یونیورسل لگتا ہے. اور ایسا ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کچھ انٹلیکچوئل مسئلے ہوں اور اسی پہ للدید نے کچھ کہا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ, چھوٹی چھوٹی باتوں میں جہاں چھوٹی چھوٹی جو پہلو ہیں جہاں آپ کو زندگی چھوتی ہے وہاں للدید نے کچھ نہ کچھ کہا ہی ہے. تو ایک مجھے اسپیکٹ لگتا ہے ان کا کہ شاید اس وجہ سے وہ آج تک زندہ ہے ہمارے بیچ میں. یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ للدید جب کچھ کہتی تھیں انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کویتائیں کہہ رہی ہے یا وہ کچھ اسپریچویلٹی کے بارے میں بات کر رہی ہے یا کچھ فلاسفی کے بارے میں بات کر رہی ہے, وہ جو انہیں جو ایکسپیرئنسز ہوتے تھے وہی کہتی تھی. تو اس وجہ سے بھی ایک سانس تھی ان کی جو رائٹنگ ہے اس میں ایک سانس ہے, ایک جیون ہے جو آج تک چلا آ رہا ہے. تو آج میں آج کے دن میں چاہتی تھی ایک لال واکھ سناؤں جو مجھے بہت پسند ہے, اور اس کے پسند ہونے کے کئی کارن ہیں, بٹ انہوں نے جو ایک لبریشن والے اسٹیٹ میں وہ تھی اور وہ جو ایک نروستر ہو کے گھومتی تھی, تو اس پر انہوں نے کیا کہا ہے وہ میں آج پڑھ کے سناؤں گی. تو انہوں نے کہا ہے کہ گورن وونم کنی وتسن نیبرے وونم اندر اتسن. میرے گرو نے مجھے صرف ایک منتر دیا اور کہا للدید سنو, تم سچائی جانا چاہتی تھی نا, تو میری بات سنو, اب باہر گھومنا اور مجھے ڈھونڈنا بند کرو, اپنے اندر آؤ. سوئی میں للگوم واکھ تے وتسن
تو میں نے اس بات پہ ان کی بات پہ عمل کیا, پر ایک کیاس ہوا اس وجہ سے میرے اندر. اٹ واز ناٹ ایزی جرنی ٹو امپلیمنٹ دیٹ, بٹ دیٹ لیڈ ٹو مائی لبریشن. توے میں ہو تم ننگے ناچن. سو ونس آئی گاٹ لبریٹڈ آئی واز ان دس اسٹیٹ آف نیکڈ ٹروتھ. تو ایک بار آپ اسٹیٹ میں چلے گئے دین یو کان ان لرن دیٹ. آپ اسے جینڈر یا کپڑوں سے ڈھانک نہیں سکتے. تو ہم لوگ جب رومی یا خلیل جبران یا کسی اور کی کوٹس ہے, کبیر کی کوٹس یا ان کے لکھا ہوا شیئر کرتے ہیں, تو مجھے آج کل ایسے لگتا ہے کہ پتہ اسی بات پہ لل دد نے کیا کہا تھا.